हया क्या है, क्यों इतना शोर मचाया है? अम्मा आपको नहीं पता, अमीर लोग हैं वो, वहाँ सब एक से बढ़कर एक लग रहे होंगे। मैं तो बिल्कुल अच्छी नहीं लगूंगी। वो ज्वेलरी का बॉक्स खंगालती रूहान सी हुई थी। हाशिर के बेटे की सालगिरह थी, जिसकी वजह से हॉस्पिटल का सारा स्टाफ इनवाइटेड था। हादिया की दोस्त होने के नाते उसे स्पेशल इन्विटेशन दिया गया था। वो बिल्कुल भी जाने के लिए राजी ना थी, मगर हादिया की धमकियों पर चारों नाचार जाने की हामी भर गई। अरे तुम्हें किसने कहा कि तुम अच्छी नहीं लग रही? सबसे प्यारी ही लग रही हो तुम। वो दिल ही दिल में बेटी की नज़र उतारते हुए बोली। अरे मेरी भोली अम्मा, लोग शक्ल सूरत की बजाय तन पर पहना हुआ कपड़ा देखते हैं। अहलाक को तो खैर आजकल कोई किसी खाते में ही नहीं लाता। वो कानों में झुमके डालती हुई बोली। अलबत्ता ध्यान सारे का सारा अम्मा की बातों पर था। अरे छोड़ो उनको, देखना एक दिन तुम्हारे पास ये सब होगा। अभी तो आगाज़ है। देखना एक दिन बड़ी डॉक्टर बनोगी तुम। उनकी बात पर हया मुस्कुरा गई। आमीन आमीन। अब्बा को बोलें कि जल्दी बाइक निकालें, देर हो रही है। बाइक पर नहीं, रिक्शा आ गया है बाहर। तुम्हारे अब्बा रिक्शा पर छोड़ कर आएंगे और कॉल करना, ले भी आएंगे। अच्छा मेरी प्यारी अम्मा, अब जल्दी से जो भी नज़र वगैरह उतारनी है उतार लें। वो मुस्कुराते हुए उनके गले में बाहें डाल गई। हॉल में एंटर होते ही उसकी आंखें चुंधिया गईं। इतनी तेज़ रोशनी पर वो बेसाख्ता आंखों के आगे हाथ रख गई। अवाम का ठाठे मारता समंदर वहाँ मौजूद था। तेज़ म्यूज़िक की वजह से कानों पड़ती आवाज़ भी सुनाई ना दे रही थी। डेकोरेशन देखकर वो पैसे के बेदरेक ज़िया पर अफसोस करती नफ़ी में सर हिला गई। भाऊ, कानों के पास तेज़ आवाज़ पर उसका दिल पल भर के लिए रुक सा गया। हादिया की बच्ची, तमीज़ नाम की चीज़ तुम में है भी या नहीं? वो बमुश्किल खुद को संभालती म्यूज़िक के शोर की वजह से चीखी थी। ओहो, क्या लग रही है हया मैडम, बहुत प्यारी लग रही हो। अगर मैं लड़का होती तो यकीनन। इससे पहले वो अपना जुमला मुकम्मल करती, हया सुर्ख होती उसके मुंह पर हाथ रख गई। सुर्ख पैरों को छूती फ्रॉक पर हल्के झुमके पहने ऊपर से ब्लश करती वो किसी को बेसकून कर गई थी। हेलो डॉक्टर हादिया, मैंने सुना है कि आप हमारी रिश्तेदार लगती हैं। रेयान इन दोनों को खड़ा देखकर उनके पास आया, जबकि हया फ़ौरन हादिया के मुंह पर से हाथ हटाती थोड़े से फासले पर खड़ी हो गई। सामने वाले की मुखातिब हादिया थी, अलबत्ता नज़रें किसी और वजूद का तवाफ़ कर रही थीं। हाँ ना, आपने मुझे देखा नहीं होगा। एक्चुअली मैं कुछ अरसा ही पहले लंदन से आई हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना हाशिर भाई के हॉस्पिटल में ही हाउस जॉब की जाए। वो चहकती हुई बोली, जबकि हया इधर उधर नज़रें घुमाने में मसरूफ़ थी। एक्चुअली मुझे पता नहीं था। अगर कभी कोई बात बुरी लगी हो तो सॉरी। हया ने चौंक कर सामने वाले को देखा था। हादिया का बस नहीं चल रहा था कि सामने वाले के अल्फाज फ्रेम करवा ले। अरे कैसी बातें कर रहे हैं आप? ऐसी कोई बात नहीं है। बात करते करते उसकी नज़रों के ताकुब में देखते हादिया का रंग पल भर के लिए फीका पड़ा, मगर अपनी गलत फहमी समझती जल्द ही इग्नोर कर गई। आपसे मिलकर खुशी हुई, हमें जाना है। इंजॉय द फंक्शन प्लीज़। इससे पहले हादिया कुछ बोलती, हया उसका हाथ पकड़कर वहाँ से ले गई। पीछे रेयान ने सारा गुस्सा पास पड़े डेकोरेशन पीस पर निकाला था। हया परेशान सी खड़ी इधर उधर देख रही थी। वो अपने बाप को न जाने कितनी कॉल्स मिला चुकी थी, मगर सब बेसुध। जल्दी में पैसे रखना भी भूल गई थी, और सबसे बड़ी बेवकूफ़ी तो हादिया की मदद को इनकार करके की थी, जिस पर अब उसे रह रहकर पछतावा हो रहा था। मुँह ही मुँह में कुरानी आयात का वेट करती वो दोबारा कॉल मिलाने लगी। द नंबर यू हैव डायल्ड इज़ नॉट रिस्पॉन्डिंग, प्लीज़ ट्राई अगेन लेटर। फ़ोन से गूंजती आवाज़ सुनकर वो रूहान सी हो गई। गाड़ी की चिराहट से वो खौफसदा हुई। बगैर कुछ सोचे समझे वो दौड़ लगा गई। रेयान जो उसको अकेला खड़ा देखकर उसकी मदद करने की गर्ज से रुका था, उसको भागता देखकर एक लम्हा ज़ाया किए बगैर वो उस तक पहुंचा। मानूस सी खुशबू अपने पास महसूस करके वो जो डर के मारे आंखें मूंदे हुए थी, आहिस्ता से आंखें खोल गई। सामने उसको खुद को तकता पाकर वो घबराते हुए उससे दूर हटने लगी, जो उसके दोनों बाजू पकड़े हुए उसकी हर कोशिश नाकाम कर रहा था। छोड़ें प्लीज़, वो टूटे फूटे लहजे में बोली। भागी क्यों? उसकी बात को नज़रअंदाज करता वो उल्टा सवाल कर गया। मुझे लगा पता नहीं कौन है, इसलिए। उसकी नज़रों के इर्तिकाज से घबराती हुई वो बमुश्किल अपना जुमला मुकम्मल कर पाई। रात के घुप अंधेरे में गाड़ी की हेडलाइट्स की रोशनी में एक दूसरे के करीब खड़े वो दोनों नफूस अपनी अपनी हालत पर झिल्लाए हुए थे। चलो। दोनों के दरमियान छाई मायनी खेज खामोशी को रेयान की आवाज़ ने तोड़ा। उसका बाजू पकड़ता वो उसे अपने साथ गाड़ी की तरफ ले जाने लगा। मुझे नहीं जाना आपके साथ। रात के वक्त एक अजनबी के साथ कहीं भी जाना, जो उसे बिगड़ा हुआ अमीरज़ादा लगता था, जिसके किरदार के बारे में भी वो कुछ नहीं जानती थी, ये ख्याल ही उसके लिए सुहाने रूह था। अपनी पूरी हिम्मत इकट्ठी करती वो उसके बाजू पर अपने दांतों के निशान छोड़ गई, मगर ये भी रायगा गया, क्योंकि वो ढीठों की तरह उसे लिए चलता रहा। गाड़ी के पास लाकर उसको अंदर धकेलता वो गाड़ी लॉक कर गया। घूमकर अपनी तरफ आता वो आराम से गाड़ी स्टार्ट करने लगा।
इस दौरान हया की सारी बहादुरी भग करके उड़ी थी, इसलिए कोई रास्ता ना सूझा तो रोने का शुगल फरमाने लगी। मैं छलांग लगा दूंगी, मैं बता रही हूँ आपको। उसको आराम से गाड़ी चलाता देखकर वो कुछ सोचती उसे धमकी दे गई, जबकि वो उसकी बात पर गाड़ी की स्पीड और तेज़ कर गया। ज़रूर, बल्कि मैं तुम्हारी साइड अनलॉक कर देता हूँ, अब लगा लो छलांग, वो इत्मीनान से कहता उसके होश उड़ा गया। वो जान गई थी कि उससे बात करने का कोई फ़ायदा नहीं था, इसलिए सीट के साथ टेक लगाकर खामोश आंसू बहाने लगी। एड्रेस बताओ। गाड़ी की खामोशी में उसकी भारी आवाज़ की गूंज से वो बेयकीनी से आंखें खोल गई। जी? क्या जी? तुम मेरे साथ कहीं और जाना चाहती हो तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है, मेरे रूम में भी चल सकती हो। वो सामने देखता आराम से बोला, लेकिन उसकी बात सुनती वो गुस्से और शर्मिंदगी से कानों तक सुर्ख हुई थी, और किसी किस्म के सवाल की गलती किए बगैर वो आराम से उसे एड्रेस बता गई। इंगेज्ड हो? 15 मिनट की खामोशी के बाद दोबारा उसकी आवाज़ गूंजी। वो हैरानी से उसके चेहरे की तरफ देखने लगी, गोया यकीन करना चाह रही हो कि क्या वाकई उसने ये सवाल पूछा है, और अगर उसने पूछा भी है तो वो क्यों जानना चाह रहा था ये। मेरे चेहरे पर जवाब नहीं लिखा है, उसकी नज़रें खुद पर महसूस करता वो तंज कर गया। नहीं, वो आहिस्ता से बोली। अगर वो उसकी तरफ मतवजा ना होता तो शायद सुन ना पाता। एक दफ़ा फिर गाड़ी में सन्नाटा छा गया था। वो भी सीट के साथ पुश्त लगाती आंखें मूंद गई, अलबत्ता बार बार एक नज़र बाहर की तरफ भी डालती कि वो उसे वाकई घर ले जा रहा है या नहीं। झटके के साथ गाड़ी रुकने पर वो चौंकी, बेयकीनी से अपने घर को देखती मुस्कुरा दी। थैंक्स। एक लफ्ज़ बोलती वो उसकी गाड़ी से उतरती घर की तरफ भागी थी, जबकि रेयान तब तक उसे पुरसोच निगाहों से देखता रहा जब तक वो घर के अंदर दाखिल ना हो गई। ऐना बीबी, आपके लिए फूल आए हैं, किसी सालार शाह ने भेजे हैं। ऐना जो जूस पी रही थी, गार्ड की आवाज़ से ज़बरदस्त अच्छू लगा। खांसी रुकी तो नूर को देखा जो उसे देखने में मसरूफ़ थी। गले में एक गुठली उबर कर मालूम हुई। एक नज़र टेबल पर पड़े खूबसूरत फूलों पर डाली, जहाँ खूबसूरत हैंड राइटिंग में सॉरी के साथ उसका और सलार शाह का नाम लिखा था। कॉलेज आज मैं ड्रॉप करूँगी तुम्हें, जल्दी आ जाओ। नूर की आवाज़ पर फूलों से ध्यान हटाकर उसकी तरफ डरते डरते देखा, जो अपना बैग उठाती पोर्च की तरफ जा रही थी। ऐना गुस्से से दांत पीसती उसे कॉल मिला गई, जो कि पहली ही रिंग पर उठा ली गई थी। ये क्या हरकत थी बंदर कहीं के, सुबह सुबह कौन सा दौरा पड़ा था जो ये घास फूस मेरे घर भिजवा दी। वो गुस्से से उस पर चढ़ दौड़ी थी। उसे ये सोच सोच कर टेंशन हो रही थी कि नूर ना जाने क्या समझी होगी उसके बारे में। दूसरी तरफ सलार, जिसने इस उम्मीद पर उसे फूल भेजे थे कि शायद वो खुश होती उसे माफ़ कर दे, उसकी जली कटी सुनकर दुख और मायूसी के मिले जुले जज्बात लिए वो फ़ोन काट गया। फ़ोन कटने पर ऐना ने अपने अल्फाज पर गौर किया, मगर अब भी ये वक्त सोचने का नहीं था, इसलिए मुंह पर हाथ फेरती जल्दी से पोर्च की तरफ भागी थी। गाड़ी में इस वक्त मुकम्मल खामोशी थी। नूर का सारा ध्यान ड्राइविंग पर था, जबकि ऐना उंगलियां चटकाती वक्फे से चोर नज़रों से नूर के तासुरात भी देख रही थी। मैं आपको पूरी बात बताती। स्टडी कैसी जा रही है तुम्हारी? अपनी हिम्मत जमा करती ऐना खुद ही बात शुरू करने लगी जब नूर उसे टोक गई। उसके गैर मुतवक्का सवाल पर वो आंखें सुकेड़ कर नूर को देखने लगी, जो मसरूफ़ सी ड्राइविंग कर रही थी। मैं आपको बता रही हूँ पूरी बात। माथा मसलती वो दोबारा बात दोहरा गई। मैंने पूछा तो नहीं, ना ही पूछना है। एक नज़र उस पर डालती जो कन्फ्यूज सी बैठी थी, नूर दोबारा उसे टोक गई। लेकिन मैं फिर भी बताना चाहती हूँ, किसी जगह बैठ जाते हैं, वैसे भी मेरा पहला लेक्चर फ्री है। तुम्हें लगता है मैं एक शकी माँ हूँ और तुम पर शक कर रही हूँ? उसकी तरफ देखती नूर उससे सवाल कर गई। नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि एक बेटी को हर बात माँ से डिस्कस करनी चाहिए, क्योंकि वो एक ऐसी हस्ती होती है जो बिल्कुल सही रास्ता दिखाती है। उसकी नज़रें अब भी झुकी हुई थी। उसकी बात सुनकर नूर के चेहरे पर तल्ख मुस्कुराहट फैली। बस इसीलिए उसने भेज दिए, मैंने जस्ट मजाक किया था, मुझे नहीं पता था वो सीरियस ले लेगा। वो दोनों इस वक्त कॉलेज के बाहर लॉन में अलग कोने पर बैठी थीं। ऐना उसे पूरी बात बता चुकी थी। हाँ, अलबत्ता उसमें से इससे कपड़े मांगने वाला वाक़या हज़फ कर गई थी, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि नूर को पता लगे कि बाहर वो लोगों को पीटती फिर रही है, वरना वो उसे कभी फजूल में घर से बाहर ना निकलने देती। वैसे अगर मैं कहूँ कि मुझे सब पता है तो? उसको बगौर देखती वो आम से लहजे में पूछ गई। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं होगी। जाहिर है आप मुझ पर सेकंड बैलेंस तो रखेंगी, रखना भी चाहिए। वो भी उतने ही आम लहजे में बोली। उसके तासुरात से कुछ भी अंदाज़ा लगाना नूर के लिए काफ़ी मुश्किल था, मगर ये सोचती कि वो भी उसकी ही बेटी है जो अपने आप को किसी पर जाहिर नहीं होने देगी। नूर सर्द सांस खारिज कर गई। तो मुझे जाना होगा, काफ़ी देर हो गई। वैसे शक नहीं कर रही थी मैं, ये सब बातें मुझे ऑलरेडी पता हैं। वो उसके माथे पर बिखरे बालों को हाथ से पीछे करती हुई जता गई। उसके जाने के बाद ऐना ने 1000 दफ़ा खुद को कोसा।
ऐना की बच्ची, उफ, पता नहीं क्या क्या जानती होंगी। मेरे पीछे बंदे तो नहीं छोड़े हुए उन्होंने। मुझे भी क्या ज़रूरत है हर जगह हीरोगिरी झाड़ने की। अब सुधर जाओ ऐना, वरना फिर बहुत इज्जत अफसाई होगी। वो बड़बड़ाती हुई जा रही थी जब किसी से ज़ोरदार टक्कर हुई। नतीजतन हाथ में पकड़े जर्नल ज़मीन को सलामियाँ देने लगे। दूसरी तरफ मनाहिल, जो नूर को ऐना के साथ देखकर हैरान हो रही थी, उसे सामने से आता देख ना सकी और उससे बुरी तरह टकरा गई। आंखें हैं या बटन, वो गुस्से से फनकारी। मुझे छोड़ो, तुम ये बताओ कि मुझे तो बड़ा दोस्त दोस्त कहती हो, ये क्यों नहीं बताया कि तुम्हारी एक अदद बहन भी है। वो भी उस पर चढ़ दौड़ी। इर्द गिर्द की परवाह किए बगैर वो कॉलेज के लॉन में लड़ने में मसरूफ़ थी। ओए, पीवी तो नहीं हुई? मेरी बहन कहाँ से ईजाद हो गई? वो हैरानी से पूछने लगी, अलबत्ता आवाज़ हल्की थी। वाह जी वाह, कितनी झूठी हो। वही जिसके साथ आज कॉलेज आई हो और काफ़ी देर बाहर गप्पे भी मारती रही हो। वो उसे थोड़ी देर पहले वाला हवाला दे गई। उसकी बात सुनकर वो मुस्कुराहट जब्त कर गई। शी इज़ माई मदर, नॉट माई सिस्टर। मुस्कुरा कर कहती वो मनाहिल को आंखें सुकेड़ने पर मजबूर कर गई। व्हाट? झूठ ना बोलो, वो बेयकीनी से बोली। OMG, शी इज़ टू यंग एंड प्रीटी। वो खुले दिल से तारीफ़ कर गई, जबकि ऐना गहरा मुस्कुराई। मैं सोच रही हूँ कि वो तो इतनी स्वीट और प्यारी हैं, तो तुम कैसे इतनी सड़ी हुई हो। उसकी बात सुनकर ऐना की मुस्कुराहट थमी। इससे पहले वो उस तक पहुँचती वो दौड़ लगा चुकी थी। पीछे वो भागती हुई उस तक पहुँची थी। उसकी गर्दन दबोचे वो उसे अपने साथ लेकर जाने लगी। दोनों के कहके सुनकर स्टूडेंट्स बेसाहता उन्हें मुड़ मुड़ कर देखने लगे। अलार्म की आवाज़ से वो झंझलाता हुआ कंबल उठाकर नीचे फेंक गया। घड़ी की तरफ देखा तो टाइम देखकर मुंह के जाविये बिगड़े। हाशिर पर सख्त गुस्सा आया, जो न जाने कौन कौन से बहाने करके हॉस्पिटल उसके हवाले कर गया और खुद किसी और प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू कर चुका था। रोज़ रोज़ उठकर ऑफिस जाने का ख्याल ही उसके लिए सुहाने रूह था। हाथों से बालों को ठीक करते हुए उसकी नज़र बेसाहता अपने हाथ पर गई, जहाँ हया के दांतों के निशान जू के तू मौजूद थे। खून की नन्ही बूंदों के निशान सूख चुके थे। हाथ को घूरता वो मुस्कुरा गया। जहन के पर्दे पर कल के मनाजिर लहराए तो पुरसकून सा बेड के साथ टेक लगा गया। वो नहीं जानता था ये मोहब्बत है या वक्ती कशिश, मगर इतना ज़रूर था कि वो उसकी तरफ खींचता चला जा रहा था। अपने हाथ के जहाँ पर होंठ रखता वो गहरा मुस्कुराया। डॉक्टर हया। सरगोशी में उसका नाम पुकारता वो मदहोश सा बेड पर दोबारा नीम दराज हो गया। ये कितना अजीब शख्स है, कैसे पोलाइट होकर बात कर रहा था, और ये भी पूछ लिया कि इंगेज्ड हो। हद हो गई, इस तरह का पर्सनल सवाल कौन करता है। घूरता भी कितना है, अजीब तरह से देखता है, जैसे जैसे जाओ हया, पागल हो गई, क्या फजूल सोच रही हो, ऐसा कैसे हो सकता है भला। वो छत को घूरती खुद से बड़बड़ा रही थी। उसके देखने का खुद से ही नतीजा अहस करती वो अपनी ही नफ़ी कर गई। लेकिन हो भी सकता है कि उन्हें मुझसे मोहब्बत। अरे नहीं, ऐसा नहीं होगा। लेकिन मैं तो कभी ऐसे शख्स को ना एक्सेप्ट करूं। इतना बदतमीज़ और इल मैनर्ड है, और गुस्सा तो उफ, सब अमीरजादे एक जैसे होते हैं, बदनाम ज़माना। पिछले 1 घंटे से वो बड़बड़ा रही थी। फरीदा बेगम की अब बस हो चुकी थी। हया, किसके साथ बड़बड़ कर रही हो? हाँ, किसी के साथ नहीं, बस ऐसे ही, कोई काम था। वो हड़बड़ाते हुए उठ बैठी। नहीं, काम नहीं था, नाश्ता कर लो, अस्पताल नहीं जाना क्या? वो उसको बोलती कमरे से बाहर निकल गई। हया जल्दी से बिस्तर से उठती अपने कपड़े निकालने लगी। हया, तुम सच में पागल हो, ऐवी फजूल सोचती रहती हो, दिमाग खराब हो गया है। वो खुद को कोसती वॉशरूम में बंद हो गई। मैं तुम दोनों को पूरे कॉलेज में ढूंढ रही हूँ और तुम दोनों यहाँ रोमांस छाड़ रहे हो। वो फूले हुए सांस के साथ बमुश्किल बोली। ऐना, मैं इससे पैसे लेने आई थी, मेरा पाउच घर रह गया था तो बस इसलिए। क्यों, मैं मर गई थी जो इस लंगूर के पास आई थी? उन दोनों को वो एक साथ छोड़ दे, सवाल ही पैदा नहीं होता था। नहीं, वो मामा ने बोला था। दोनों को एक नज़र देखती वो मिनमिनाई। तुमसे क्यों मांगती? वो अपने होने वाले शोहर से मांगेगी ना। तुम दूर रहा करो उससे, जब देखो चिपकी हुई होती हो। वो उसे घूरता हुआ बोला। होने वाला शोहर, शक्ल देखी है अपनी, और क्यों रहूं मैं इससे दूर? दोस्त है मेरी, उसकी हिफाजत करना फ़र्ज़ है मुझ पर। तुम क्या चाहते हो कि तुम जैसे ठरकी इंसान के साथ छोड़ दूं मैं? वो भी उसके रूबरू होती बदतमीज़ी से बोली। कौन सी ठड़कपन जारी है मैंने, जो हर वक्त ठड़की ठड़की बोलती रहती हो? ठड़की के लफ्ज़ से वो हमेशा की तरह चिढ़ गया था। तुम्हें देखकर कोई भी बता सकता है कि कितने बड़े ठड़की हो तुम। वो उसकी आंखों में आंखें डालती बोली, जबकि मनाहिल होंकों की तरह उनको कुत्ते और बिल्लियों की तरह लड़ते देख रही थी। मैं ठरकी हूँ? वो अबरू अचकाता सवाल कर गया। हाँ बिल्कुल, वो भी कंधे अचकाती बोली। बगैर कुछ बोले वो मनाहिल की तरफ बढ़ा, जो कन्फ्यूज सी खड़ी थी। एक नज़र इर्द गिर्द दौड़ाता वो उसके गालों पर होंठ रख गया था।
اس سے پہلے دونوں میں سے کوئی بھی معاملہ سمجھتا وہ یہی عمل دوسرے گال پر بھی دہرا گیا۔ اینا کی آنکھیں اس حرکت پر پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اس سے وجدان سے کم از کم اس چیز کی امید نہیں تھی۔ دوسری طرف مناہل سارا معاملہ سمجھ کر بدک کر پیچھے کی طرف ہٹی، مگر تب تک کوئی فائدہ نہیں تھا کیونکہ وہ اپنا کام پورا کر چکا تھا۔ شرمندگی سے اس وقت وہ پوری سرخ ہو رہی تھی۔ تم بار بار مجھے ٹھڑکی کہہ رہی تھی، میں نے سوچا تمہیں پروف دے دوں۔ وہ کندھے اچکاتا نارمل لہجے میں بولا جیسے کچھ ہوا ہی نہیں، لیکن اپنی طرف آتے اینا کے جرنل کو دیکھتا وہ پل بھر کی تاخیر کیے بغیر وہاں سے بھاگا، جس کی وجہ سے اینا کا نشانہ چوک گیا۔ اس کی پشت کو خونخوار نظروں سے گھورنے لگی، مگر مناہل کا سرخ چہرہ دیکھ کر غصے سے اس کی طرف مڑی۔ تم کس خوشی میں بلش کر رہی ہو؟ تب تو ایسے چپ کر کے کھڑی تھی جیسے پتہ نہیں کتنا نیک کام کر رہا تھا وہ۔ سارا غصہ اس پر اتارا جو پہلے ہی سخت شرمندہ سی کھڑی تھی۔ چلو اب بعد میں شرما لینا، پاگل لڑکی، عقل ٹخنوں میں ہے تمہاری۔ اس کی بجائے تم پر غصہ آ رہا ہے جو فلمی ہیروئن کی طرح چپ کر کے کھڑی تھی۔ اس کی زبان بھی اس کے قدموں کی رفتار کی طرح تیز چل رہی تھی۔ اگر آج امپورٹنٹ پروجیکٹ نہ ہوتا تو یقیناً اس کو ساتھ بھی نہ لے کر جاتی۔ پیچھے مناہی شرماتی اپنے گالوں کو چھوتی آہستہ آہستہ چلنے لگی۔ پروجیکٹ کے سلسلے میں اسٹوڈنٹ کے گروپ بنا کر مختلف ہسپتالوں میں بھیجا گیا تھا، جہاں ہسپتالوں کا ایک مکمل سروے کر کے سبمٹ کروانا تھا۔ اینا جس کا گروپ پرائیویٹ ہسپتال آیا تھا، بدقسمتی سے مناہل اس گروپ میں نہ آ سکی، بلکہ اس پر ستم یہ کہ وہ اور وجدان ایک ہی گروپ میں تھے۔ سارا راستہ وہ جلتی کرتی آئی تھی۔ وجدان کی طنزیہ مسکراہٹ اور زبان دکھانا یاد کر کے اس کا بی پی شوٹ کر رہا تھا۔ شاہ میڈیکل کمپلیکس۔ وہ زیر لب بڑبڑاتی اندر کی جانب بڑھ گئی۔ ہاسپٹل تھا یا محل اسے سمجھ نہ آیا۔ ایک ایک چیز کو حسب عادت دیکھنے کی بجائے وہ گھور رہی تھی۔ سامنے سالار کو کسی کے ساتھ باتیں کرتا دیکھ کر مسکراتی ہوئی اس کی طرف بھاگی۔ سالار اس کو اپنی طرف آتا دیکھ کر پہلے تو خوش ہوا، مگر پھر صبح والی بے عزتی کو یاد کرتا منہ پھیر گیا۔ اس کے اس انداز پر اینا نے بمشکل اپنی ہنسی روکی۔ جیسے ہی وہ آدمی وہاں سے گیا، وہ گلا کھنگارتی اسے اپنی طرف متوجہ کر گئی، مگر وہ اگنور کرتا آگے چل دیا۔ او ہو، تمہیں پتہ ہے دوست، آج کل بندر اور کھڑوس لوگ بات بات پر منہ بنا کر بیٹھ جاتے ہیں۔ اب انہیں کون بتائے کہ پہلے ہی شکل اتنی بدصورت ہوتی ہے، اوپر سے یوں منہ بنانا۔ ہائے کیا زمانہ آ گیا۔ تیز تیز چلتی وہ اس کے ساتھ قدم ملانے لگی۔ سالار اس کا طنز سمجھتا اسے گھور گیا۔ آج کل لوگوں میں تمیز ہی نہیں رہی کہ کیسے بات کرتے ہیں، جواباً طنز کیا گیا تھا۔ ارے دوست، تمہیں نہیں پتہ کہ لوگوں کو اتنی تمیز نہیں کہ لڑکی کے گھر پھول نہیں بھیجتے، کتنا برا امپیکٹ پڑتا ہے۔ اس کے ساتھ قدم سے قدم ملاتی اسی کے لہجے میں جواب دے رہی تھی۔ اس کی بات سن کر اسے اپنی غلطی کا ادراک ہوا۔ ہونٹ کچلتے ہوئے جواب سوچتا وہ اسے بہت معصوم لگا۔ وہ مسکراتی ہوئی اسے دیکھنے لگی۔ تمہیں نہیں لگتا کہ تمیز سے بتا دینا چاہیے؟ ہو سکتا ہے کسی نے سوری کے لیے پھول بھیجے ہوں اور اسے اس بات کا اندازہ نہ ہو۔ وہ اب اپنی رفتار آہستہ کر گیا تھا۔ پہلی بات یہ، کوئی انجان آدمی سوری نہیں کرتا اور نہ ہی منہ اٹھا کر پھول بیچتا ہے، اور جو دوست ہوتا ہے وہ تو بالکل بھی سوری نہیں بولتا، کیونکہ فرینڈشپ میں نو سوری نو تھینکس۔ اس کی بات پر سالار کا منہ کھل گیا، یعنی وہ اسے پاگل بنا گئی تھی اور وہ خواہ مخواہ اتنی محنت کر گیا۔ تو تم اب مجھ سے صبح والی حرکت پر سوری نہیں بولو گی؟ وہ رک کر اس کو دیکھتا ہوا بولا۔ تمہیں کس نے کہا کہ میں انایا کاکڑ ہان سوری بولے گی؟ ویسے بھی فرینڈشپ میں نو سوری نو تھینکس، نیکسٹ ٹائم یاد رکھنا۔ اس کی اور اپنے درمیان فاصلہ کم کرتی وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتی بولی۔ سالار مبہوت ہوتا اس کی گہری آنکھوں میں دیکھنے لگا، مگر پھر جلدی سے سٹپٹاتا ہوا نظریں پھیر گیا۔ وہ بھی مسکراتے ہوئے پیچھے ہٹی۔ چلو بھائی، رات گئی بات گئی، ویسے بھی تم نے سبق سیکھ لیا، اچھا ہی ہو گیا۔ ہاتھ جھاڑتی ہوئی وہ یوں بولی جیسے جانے کتنا بڑا کارنامہ سر انجام دیا تھا۔ سالار محض اس پٹاخہ لڑکی کو دیکھ کر رہ گیا جو نہ جانے کہاں سے یہ باتیں سیکھتی تھی۔ تم یہاں ڈاکٹر ہو؟ وہ اس سے پوچھنے لگی۔ جی ہاں، اور اس میڈیکل کمپلیکس کا آنر بھی ہوں۔ شکل سے تو غریب سے لگتے ہو۔ وہ مسکراہٹ ضبط کرتی بولی۔ واٹ؟ وہ چیخا۔ تو اور نہیں تو کیا، مجھے ہی دیکھ لو، کسی میڈیکل کمپلیکس کی آنر نہیں ہوں، پر شکل سے الحمدللہ پرائم منسٹر ہی لگتی ہوں۔ وہ اپنے بالوں کو کانوں کے پیچھے اڑیستے ہوئے بولی۔ اس کے انداز پر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا پڑا۔ ارے تمہارے ہاسپٹل پہلی بار آئی ہوں، کوئی چائے پانی تو پوچھ لو۔ کیا مطلب؟ سروے کون لے گا؟ وہ حیرانی سے بولا۔ سروے تو ہو گیا، زیادہ زور مت ڈالنا اپنے ننھے سے دماغ پر، یہ نہ ہو فیوز ہو جائے۔ وہ اطمینان سے بولتی اسے باہر کی طرف لے کر جانے لگی۔ سالار سرد آہ بھرتا اس کے ساتھ ہو لیا۔ یہاں سے گول گپے ملتے ہیں؟ وہ کینٹین کے سامنے بیٹھتے ہوئے بولی۔ یہ ہسپتال ہے، 5 اسٹار ریسٹورنٹ نہیں۔ وہ چڑ کر بولا۔ الو، تمہیں کس نے کہا کہ 5 اسٹار ریسٹورنٹ میں گول گپے ملتے ہیں؟ یہ صرف ریڈیو پر ہی ملتے ہیں۔ وہ اس کی معلومات میں اضافہ کر گئی۔
बड़ी मेहरबानी, मुझे नहीं पता था। अब पता चल गया ना, अब मंगवा के दो मुझे, वो हुक्मिया अंदाज में बोली। व्हाट? मैं कहाँ से मंगवाऊँ? क्या मतलब कहाँ से मंगवाऊँ? इतना स्टाफ है, किसी ड्राइवर से कहकर मंगवा लो। कंजूस इंसान, पैसे दे दूँगी मैं। पैसों की बात नहीं है, वो किसी को मैसेज करता हुआ बोला। हाँ, तुम तो रोज़ जैसे लाखों लोगों को मुफ्त में खाना खिलाते हो। अब ऐसा भी नहीं कहा मैंने। आर यू द ऑनर ऑफ दिस हॉस्पिटल? इससे पहले वो कुछ बोलती, अलीज़े हाथ में कोई फाइल पकड़े आ टपकी। यस, एक्चुअली आई वांट सम इन्फॉर्मेशन। उसको अंग्रेज़ी झाड़ता देखकर ऐना बुरे बुरे मुंह बनाने लगी। सलार समझ गया था कि ऐना साहिबा इसको कुछ ज़्यादा पसंद नहीं करती, इसलिए मुस्कुराते हुए उसके सवालों के जवाब देता ऐना को आग लगा गया। अलीज़े प्लीज़ थोड़ा जल्दी कर लो, हम बहन भाई कुछ डिस्कस कर रहे थे। सलार जो पानी का गिलास मुंह को लगा चुका था, लफ्ज़ भाई पर अच्छू लग गया। पानी फवारे की सूरत में मुंह से बाहर आया। इज़ दिस योर ब्रदर? अलीज़े उसे देखने की बजाय ऐना की बात पर हैरानी से पूछने लगी। क्यों, बेफाम दिखाऊं क्या? नो नो, इट्स ओके। दोनों पर हैरान नज़र डालती वो वहाँ से चली गई। भाई क्यों बोला? पागल हो क्या? उसके जाने के बाद सलार बोल पड़ा। क्यों, अब्बा बोलती, वैसे भी मुसलमान भाई भाई होते हैं। गर्दन अकड़ाती हुई बोली, बल्कि उसने बदला लिया था जो वो मुस्कुरा कर अलीज़े से बातें कर रहा था। ही, वेरी फ़नी। सलार मुंह बनाकर बोला। अभी तक लफ्ज़ भाई से सख्त बदमज़ा था। आई एग्री। एक लफ्ज़ी जवाब देती वो फ़ोन की तरफ मतवजा हो गई। व्हाट्सएप खोला तो सामने ही वजदान और मनाहिल की सेल्फ़ी देखकर खून खोल उठा। तुम अपने ठड़की भाई को समझा लो, मनाहिल से दूर रहा करे। मंगनी हुई है, शादी नहीं, जो इतना चिपकता है। थोड़ी देर पहले इतनी घटिया हरकत की है उसने, मुझे तो सोच सोच कर ही शर्मिंदगी हो रही है। मैं बता रही हूँ, उसे समझा लो वरना अच्छा नहीं होगा। वो गुस्से से फनकारी। हुआ क्या है? वो उसके एकदम मूड बिगड़ने पर परेशान होता पूछने लगा। क्या हुआ है ये पूछो, क्या नहीं हुआ। वहाँ जानबूझकर मुझे तस्वीरें बना बना कर भेज रहा है ताकि मुझे गुस्सा आए। ये देखो। वो अपना फ़ोन उसके सामने करके उसे तस्वीरें दिखाने लगी। हाँ तो इसमें क्या है? वो कंधे अचकाता नॉर्मल अंदाज में बोला। वाह भाई वाह, सदके जाऊँ। दोनों भाई एक से बढ़कर एक वहाँ सरेआम कॉलेज में किस करता फिर रहा है, दूसरा एक को फूल भेज रहा है और दूसरी के साथ साथ हंस हंस के बातें कर रहा है। तुम्हें बुरा लगा? जाने वो क्या पूछना चाह रहा था, अलबत्ता किस वाली बात पर दांत ज़रूर पीसे थे जो ऐना से छुपा नहीं रहा था। हाँ, ज़ाहिरी सी बात है, अगर वो कॉलेज में ऐसी हरकतें करता फिरेगा मेरी दोस्त के साथ तो बुरा ही लगेगा ना मुझे। बस यही बात बुरी लगी। वो दोबारा उसको देखता हुआ बोला। उसकी बात का मतलब समझते हुए भी वो ज़ोर से इकरार में सर हिला गई। ओके। दोनों के दरमियान खामोशी छा चुकी थी, अलबत्ता एक चौड़ निगाह दोनों एक दूसरे पर वक्फे वक्फे से डाल रहे थे। तुम्हारे गोलगप्पे? वाह जी, चलो मेरे साथ आओ, ट्रे लेकर। वो खुशी से बोली। सलार मुंह खोले ट्रे उठाए उसके पीछे चल दिया। अपने ही हॉस्पिटल में ये काम करना पड़ेगा, इसने तो कभी सोचा भी नहीं था। मुख्तलिफ राहदारियों और वार्ड से गुजरती वो न जाने कहाँ जा रही थी। सलार हैरान था कि वो कैसे पहचानती है, जिस पर वो ये कहती टाल गई कि उसकी मेमोरी बहुत तेज़ है। तकरीबन 10 मिनट बाद वो वहीं पहुंच गए जहां वो थोड़ी देर पहले बातें कर रहे थे। चाइल्ड वार्ड के बाहर उसे अपना बैग पकड़ाकर उससे ट्रे पकड़ ली। बैग को देखता वो भी उसके पीछे चल दिया। हेलो प्रीटी गर्ल, कैसी हो डियर? एक 10 साला बच्ची के पास जाकर उसको प्यार करती वो मोहब्बत भरे लहजे में बोली, जबकि सलार को उसके इस अंदाज पर 440 वाट का झटका लग गया। वो बच्ची झूमती हुई अपनी माँ की गोद में मुँह छुपा गई। वो तीनों मुस्कुरा दिए। डॉक्टर्स गंदे होते हैं, स्पाइसी फूड नहीं खाने देते, है ना? येस, आई वांट सम यम्मी फूड बट डॉक्टर अंकल सेड नो। वो मासूम सा मुंह बनाकर बोली। झिझक कम हो गई थी। मैंने सुना था थोड़ी देर पहले जब डॉक्टर अंकल आपको मना कर रहे थे। मुझे इतना गुस्सा आया। अब आप देखना, हम यम्मी गोलगप्पे खाएंगे। कैसा? किसी में इतनी हिम्मत नहीं है कि रोके। आफ्टर ऑल मैं ऑनर हुई इस हॉस्पिटल की। जबकि सलार सोचने लगा कि थोड़ी देर पहले तक तो वो ऑनर था, ये तब्दीली कब आई? वो मुस्कुराते हुए ट्रे आगे कर गई। सलार ने उसको रोकना चाहा मगर उसकी घूरी पर फ़ौरन पीछे हट गया। चलो खाते हैं। और फिर वो दोनों ट्रे में मौजूद सारे गोलगप्पे सलार और दूसरे डॉक्टरों की नाना के बावजूद भी खा गए। मज़ा आया? वो हाथ साफ करती पूछने लगी। बच्ची मुस्कुराती हुई ज़ोर ज़ोर से सर हिलाने लगी। गुड, अब आप कोई और यम्मी फूड नहीं खाओगी जब तक आप बिल्कुल हेल्दी नहीं हो जाती। चलो अब मेडिसिन ले लो। वो उसके गाल पर बोसा देती हुई बोली। थैंक यू। उसका इशारा गोलगप्पे खिलाने पर था। वो मुस्कुराते हुए बाहर चली गई। ये क्या था? सलार बाहर आते ही बोला। बच्ची थोड़ी देर पहले रो रही थी, तंग आ गई थी हॉस्पिटल के फीके खाने से, कुछ मज़े का खाना चाहती थी, मैंने खिला दिया, सिंपल।
اور اگر وہ بیمار ہو گئی تو؟ نہیں ہوگی، دیکھ لینا، وہ یقین کے ساتھ بولی۔ آئی تھنک ٹائم ہو گیا ہے جانے کا، تو یہ پکڑو میری فائل، پورا سروے کمپلیٹ کر کے دو مجھے، بلکہ تم میرے گھر بھجوا دینا۔ کمپلیٹ کا مطلب ہوتا ہے کمپلیٹ۔ وہ فائل اس کی طرف بڑھاتی ہوئی بولی۔ دماغ ٹھیک ہے، میں کیوں کروں؟ تم نہیں کرو گے؟ اس کا انداز بتا رہا تھا آر یا پار۔ سلار پیر پٹکتا وہاں سے چلا گیا۔ شام تک گھر پہنچ جائے، یاد سے۔ وہ پیچھے سے ہانک لگا گئی۔ سلار ناک سے مکھی اڑا گیا۔ غفور چاچا، پیمنٹ۔ سلار والیٹ نکالتا اسے پیسے دینے لگا۔ صاحب جی، میڈم کر گئی ہیں۔ پیسے نکالتے ہاتھ وہیں تھمے تھے۔ اچھا ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ پیچھے وہ اس کی خودداری کو داد دیے بنا نہ رہ سکا۔ ڈائننگ ٹیبل پر چھری کانٹوں کی آوازیں گونج رہی تھی۔ سلار کن اکھیوں سے وجدان کو گھور رہا تھا۔ وجدان محض بار بار پہلو بدل رہا تھا۔ کالج کیسا جا رہا ہے وجی؟ سکندر شاہ ان دونوں کو آپس میں ایک دوسرے کو گھورتا دیکھ کر بولے۔ کالج کا تو نہ ہی پوچھیں اس سے، خوب انجوائمنٹ کر رہے ہیں نواب زادے۔ وجدان سے پہلے سلار بول پڑا۔ وجدان نے اس کا اشارہ سمجھ کر تھوک نکلا۔ مطلب؟ سکندر شاہ انجھبے سے بولے۔ کچھ نہیں بھائی، آج کل خدمت حلق میں کافی مصروف ہیں، اس لیے ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا بول رہے ہیں۔ آپ ان کی بات کو سیریس نہ لیں۔ وجدان مسکراہٹ اچھالتا بولا۔ سلار نے دانت پیسے۔ اس سے پہلے سکندر شاہ کچھ بولتے، فون کی آواز سن کر اٹھ گئے۔ کالج میں کیا حرکت کی ہے آج؟ اس کا غصہ دیکھ کر وجدان کا رنگ ایک پل کے لیے اڑا۔ وہ بھی بتا دیتا ہوں، لیکن پہلے آپ یہ بتائیں کہ آپ نے کب سے خدمت حلق شروع کی؟ ویسے مجھے بتاتے، میں آپ کو سب کے فارمز لا دیتا، آپ اپنا شوق بھی پورا کر لیتے اور باقیوں کا بھی بھلا ہو جاتا۔ وہ اس کی بازی اسی پر پلٹ گیا۔ مطلب؟ وہ سٹ پٹایا۔ اس کی گھبراہٹ کو وجی انجوائے کرنے لگا۔ کچھ زیادہ نہیں، بس وہ اینا کا پارسل دیکھا، بڑے دل سے سروے کمپلیٹ کیا تھا، مجھے تو آج تک ایک اسائنمنٹ تک نہیں بنا کے دی۔ وجدان خود پر سے اس کا دھیان ہٹانے میں کافی حد تک کامیاب ہو چکا تھا۔ ایسا کچھ نہیں ہے، وہ ادھر ادھر دیکھتا بولا۔ اچھا، پھر شاید وہ آپ کے جن نے لکھا ہوگا۔ انداز صاف تمسرانہ تھا۔ سکندر شاہ کی واپسی پر سلار کی بمشکل گلو خلاص ہوئی، جبکہ وجدان اپنی بات سے دھیان ہٹانے میں کامیاب ہو گیا۔ وہ دروازے کے باہر کھڑی تذبذب کا شکار تھی کہ اندر جائے یا نہ۔ کل کے واقعے کے بعد وہ ریان کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر مجبوری تھی کہ ایک پیشنٹ کی میڈیکل ہسٹری اس سے ڈسکس کرنا ضروری تھا۔ ریان جو مانیٹر کے ذریعے اسے دیکھ رہا تھا، جھنجھلاتا ہوا اٹھا اور دروازہ کھول کر اسے اندر کھینچا۔ اس اچانک افتاد پر اس کے منہ سے دل ہراش چیخ نکلی جسے وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر دبا چکا تھا۔ وہ سانس روکے اسے دیکھے گئی، جو بالکل قریب کھڑا اس کا ایکس رے کرنے میں مصروف تھا۔ اس کے وجود سے اٹھتی کلون کی خوشبو حیا کے حواس سلب کر رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ خود ہی پیچھے ہٹا تو حیا شکر کا کلمہ پڑھتی لمبے لمبے سانس لینے لگی۔ اس سے پہلے وہ باہر نکلتی، ریان آگے بڑھ کر دوبارہ اس کا ہاتھ کھینچ چکا تھا۔ نتیجتاً وہ اس کے سینے سے آ لگی۔ دونوں وجود پل بھر کے لیے ساکت ہو گئے۔ ریان جو پہلے ہی اپنی حالت پر جھلایا ہوا تھا، اس افتاد پر اسے یقین ہو گیا کہ وہ مریض محبت بن چکا ہے۔ حیا پہلے تو سچویشن سمجھنے کی کوشش کرنے لگی، پھر اگلے لمحے اسے دھکا دے کر پیچھے ہٹی۔ ریان جو آرام سے اسے اپنے ساتھ لگائے کھڑا تھا، اس کے دھکے پر پیچھے پڑے ٹیبل پر گرا۔ نتیجتاً کونا اس کے سر پر لگا اور خون کا فوارہ پھوٹ پڑا۔ اتنا خون دیکھ کر حیا حواس باختہ سی ہو کر زور و شور سے رونے لگی۔ اسٹاپ کرائنگ، لیکن اس کے رونے میں اضافہ ہو چکا تھا۔ آئی سیڈ اسٹاپ کرائنگ ڈاکٹر حیا اینڈ بینڈیج مائی ہیڈ۔ اس کی بات پر وہ آنسو پہنچتی فرسٹ ایڈ باکس لے کر اس کے پاس آئی، جو نیچے آرام سے بیٹھا تھا، جیسے اسے کچھ ہوا ہی نہ ہو، البتہ خون کا بہاؤ کم ہو چکا تھا۔ بمشکل پٹی کر کے وہ اسے پین کلر پکڑانے لگی۔ پٹی کے درمیان وقفے سے اس کے آنسو بہہ رہے تھے، جبکہ ریان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اسے دو کھینچ کر لگائے، جو خواہ مخواہ اپنی آنکھوں کا بیڑا غرق کر رہی تھی۔ حیا حیران تھی کہ یہ شخص کس چیز کا بنا ہے جو اتنی چوٹ پر بھی اف تک نہیں کر رہا تھا۔ ایسے باہر جاؤ گی تو پورا اسٹاف تمہاری یہ حالت دیکھ کر سمجھے گا کہ یہاں کچھ ہوا ہے، حالانکہ میں ایسا نہیں ہوں، پھر بھی لوگ نہ جانے میرے بارے میں اتنا نیگیٹو کیوں سوچتے ہیں۔ اسے ہینڈل پر ہاتھ رکھتا دیکھ کر وہ بول پڑا۔ حیا اس کی آخری بات پر حیرت سے گھنگ ہو گئی کہ وہ کیسے اس کے خیالات سے آشنا ہے، لیکن جب اپنے حلیے پر نظر پڑی تو خود پر گڑو پانی پڑ گیا۔ بکھرے بال اور جھولتا دوپٹہ واقعی اس کے کردار اور وجود پر سوالیہ نشان بن سکتا تھا۔ کیا اس شخص کو اس کی عزت کی فکر تھی؟ یہ سوچتے ہی وہ ہونٹ کچلتی فوراً واش روم کی طرف بھاگی۔ 10 منٹ بعد وہ اپنا حلیہ ٹھیک کرتی، اس کی معنی خیز نظروں سے بچتی فوراً باہر نکل گئی۔ پیچھے ریان کا کہکا گونجا، لیکن پھر سر میں اٹھتے درد کی شدت کو محسوس کرتا کسی کو فون ملا گیا۔
وہ اپنے کیبن میں بیٹھی پانی کا دوسرا گلاس ختم کر چکی تھی، جبکہ سامنے بیٹھی ہادیہ جانچتی نظروں سے اس کا جائزہ لے رہی تھی۔ دل میں مختلف قسم کے خدشات امڑ رہے تھے، مگر وہ ان کی نفی کرنے لگی۔ اب بتاؤ بھی حیا، کیا ہوا ہے؟ یار پتہ نہیں، ریان سر کافی عجیب بیہیو کر رہے ہیں۔ کل رات انہوں نے مجھے گھر ڈراپ کیا تب بھی، اور آج میں کسی پیشنٹ کی میڈیکل ہسٹری ڈسکس کرنے گئی تب بھی۔ بدتمیزی نہیں کرتے، نہ ہی غصہ، لیکن عجیب بیہیویئر ہے۔ گھر ڈراپ کرنے والی بات پر ہادیہ ٹھٹکی، مگر اس کی اگلی بات پر اس سے بھی زیادہ حیران ہوئی۔ اب وہ حیا جتنی بے وقوف نہیں تھی، اسے سب سمجھ آ رہا تھا۔ تمہیں تو وہ ویسے بھی بہت زہر لگتا ہے، اس لیے اگنور کرو۔ ہاں لگتا تھا، وہ غائب دماغی سے بولی۔ مطلب؟ ہادیہ کے چہرے پر ایک رنگ آ کر گزرا۔ پتہ نہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہمیں ایسے ہی کسی کو اتنا جلدی جج نہیں کرنا چاہیے۔ میں کچھ زیادہ ہی نیگیٹو سوچتی ہوں۔ آئی ہیو ٹو گو۔ ہادیہ فوراً اپنا بیگ اٹھاتی بولی۔ کہاں؟ کہیں جانا ہے مجھے، کل ملیں گے، بائے۔ پیچھے حیا سر جھٹکتی دوبارہ سوچوں کے بھنور میں پھنس چکی تھی۔ موسم شام سے ہی ابر آلود تھا۔ اینا ماہیے بے آب کی طرح لاؤنج کے چکر کاٹ رہی تھی کہ کب نور کمرے میں جائے اور وہ باہر نکلے، مگر شاید نور نے بھی اس کا ارادہ بھانپ لیا تھا، اس لیے آرام سے لیپ ٹاپ کھولے بیٹھی تھی۔ جب مزید آدھا گھنٹہ گزرا تو اس کا صبر جواب دے گیا۔ ماما، ایک نئی ریسرچ آئی ہے، وہ اس کے سامنے والے صوفے پر بیٹھتی ہوئی بولی۔ کیا؟ مصروف سا جواب آیا۔ یہی کہ بارش میں نہانے سے انسان اسٹرانگ اور ہیلدی ہوتا ہے، بارش کا پانی کافی یوزفل ہوتا ہے، اور اس کی نظروں سے گھبراتی وہ جملہ بیچ میں ہی ادھورا چھوڑ گئی۔ تم پھر بھی باہر نہیں جاؤ گی، ٹھنڈ ہے۔ نور کے جواب پر اس کا منہ کھل گیا۔ ہاں میں بھی یہی کہہ رہی تھی کہ نہانا پھر بھی نہیں چاہیے، بے شک جتنے مرضی فائدے ہوں۔ وہ فوراً پینترا بدل گئی۔ گڈ۔ اپنا پلان فیل ہوتا دیکھ کر وہ منہ بسور کر اٹھ گئی۔ کیا ہوا ہے، منہ کیوں پھولا ہے میری بچی کا؟ اماں بھی اس کا اداس چہرہ دیکھ کر اس کے پاس آئیں۔ آپ کی وہ معصوم بیٹی جو ہے نا، وہ لاؤنج سے اٹھ ہی نہیں رہی، اور میرا اتنا دل کر رہا ہے بارش میں نہانے کا۔ میں نے بہانے سے اٹھانا چاہا، لیکن سمجھ گئی وہ۔ دیکھیں بارش بھی ہلکی ہو رہی ہے۔ ہاں یہ تو بڑا مسئلہ ہے، اپنا شیطانی دماغ چالو کرو۔ ان کی بات پر وہ واقعی پر اسرار سا مسکرا کر ان کی طرف دیکھنے لگی۔ اماں بھی سمجھ گئیں کہ وہ اب انہیں بلی کا بکرا بنانے والی ہے، اس لیے کچن سے نکلنے کے لیے پر تولنے لگی۔ نہیں، وہ اس کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ کر نفی میں سر ہلانے لگی۔ ہاں مطلب ہاں، وہ بھی ان کی طرف قدم بڑھاتی بولی، اور پھر ان کی نانا کے باوجود بھی وہ ان کو سارا پلان سمجھا کر واپس لاؤنج میں آ گئی۔ ایک نظر نور پر ڈالتی ٹی وی آن کر گئی۔ تھوڑی دیر بعد ہی باہر سے اماں بھی کے شور کی آواز سے وہ چہرے پر شدید فکر اور حیرانی کے تاثرات سجائے باہر کی طرف بھاگی۔ اس کے پیچھے پیچھے نور بھی باہر بھاگی۔ جب تک وہ ان کی کارستانی سمجھتی، اینا دروازے کو لاک کرتی چابی اپنے ہاتھ میں پکڑ کر باہر کی طرف بھاگی۔ سوری مما، لیکن اماں بھی کا آئیڈیا تھا، آپ ہی تو کہتی ہیں کہ بڑوں کی بات مانا کرو، اب ان کی بات کیسے ٹال سکتی تھی؟ بارش کی بوندوں کے ساتھ اٹکھیلیاں کرتی وہ شرارت سے آنکھ مارتی بولی۔ اماں بھی اس کی چالاکی پر بے ہوش ہوتے ہوتے بچی، جو ان کے کندھے پر بندوق رکھ کر چلا چکی تھی۔ اینا، تمہیں نہانا ہے تو نہاؤ، لیکن دروازہ کھولو۔ نو، آپ بھی انجوائے کریں، بلکہ رکے، میں آپ کو پائپ کے ساتھ انجوائے کرواتی ہوں۔ پائپ اٹھا کر ان دونوں کو سمجھنے کا موقع دیے بغیر وہ ان کو پانی میں بھگو گئی۔ کڑے تیوروں سے اس کو گھورتی نور اس کی جانب لپکی، جو کھلکھلاتی ہوئی دور بھاگی تھی۔ نور ہارتے ہوئے خود بھی بارش میں کھڑی ہو کر آنکھیں موند گئی۔ ایک عرصہ بعد دوبارہ بارش میں بھیگ کر اس کی روح سرشار ہو گئی، اس لیے بازو پھیلاتی موسم سرما کی اس بارش میں خود کو بھگونے لگی۔ ہونٹوں پر رینگتی مسکراہٹ دیکھ کر خوشی کے مارے آنسو اینا کے گال پر بہتا بارش کے قطروں میں جذب ہو گیا۔ ارے اینا، تمہارے سروے کو بیسٹ سروے قرار دیا گیا ہے، اور تو اور اس کی کاپیز مختلف نوٹس بورڈ پر بھی لگا دی گئی ہیں۔ یار کیا کمال کا لکھا تھا تم نے، مناہد ایکسائٹیڈ سی اسے بتانے لگی۔ کمال کا تو ہونا ہی تھا، آفٹر آل ماں بدولت کی پرسنالٹی ہی ایسی ہے، کبھی غرور نہیں کیا۔ شرم کرو، بھائی سے لکھوا کر سارا کریڈٹ خود لے گئی۔ وجدان سے اس کی تعریف برداشت نہ ہوئی تو بول پڑا۔ ہائے دیکھو منو، کیسے سڑا ہوا کباب لگ رہا ہے۔ مجھے پتا تھا کچھ ٹھڑکی نمونے ایسے بھی ہیں جن کو ابھی تک میری صلاحیتوں پر شک ہے، اس لیے یہ رہا وہ سروے جو تمہارے نکمے بھائی نے لکھا، جا کر ملا لو اس کے ساتھ تاکہ تمہارے کلیجے میں ٹھنڈ پڑ جائے۔ کاغذوں کی فائل تقریباً اس کے منہ پر ہی ماری تھی۔ اگر خود کا ہی لکھنا تھا تو اس سے پھر کیوں لکھوایا؟ جانچتی نظروں سے سوال آیا۔ ہائے عقل کے دشمن، میں یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ کیا ایک اونر اپنی حامیوں کو ایکسیپٹ کرتا ہے یا صرف تعریفوں کے ہی پل باندھتا ہے، کیونکہ جب تک انسان خود اپنی حامیوں کو دیکھے گا نہیں، ایکسیپٹ نہیں کرے گا، تو امپروومنٹ کے حق لائے گا۔ پر تمہارا بھائی تو بڑا سچا نکلا بھائی، پرفیکٹ سروے لکھ کر دیا، ساری خوبیوں حامیوں کے ساتھ، اور یہ بات میں نے اپنے سروے میں بھی لکھی، اس کے پوائنٹس بھی ایڈ کیے،
اور دیکھ لو لوگوں کا نوٹس بورڈ پر رش۔ طنزیہ انداز میں اس کو بتا کر اس نے نوٹس بورڈ کی طرف اشارہ کیا جہاں اسٹوڈنٹس آگے بڑھ بڑھ کے پڑھنے کی کوششوں میں تھے۔ وجدان اس کی ہوشیاری اور عقل مندی سے متاثر ہوا، لیکن اس کے منہ پر تعریف کرنے کی غلطی کر کے اسے مزید شوہا نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے منع بھی کیا تھا کہ نہیں نہاتے بارش میں، پھر کیوں نہائیں آپ؟ فضا آنٹی دیکھ رہی ہیں آپ، میری بات نہیں مانی اور اب بیمار ہو گئی ہیں۔ نور کا ٹمپریچر چیک کرنے کے ساتھ وہ جھوٹوں کے انبار لگا رہی تھی۔ نور ہونکوں کی طرح اس کا منہ دیکھ رہی تھی۔ فضا اس کی چالاکی سمجھتی مسکراہٹ ضبط کر گئی۔ اب آپ ایسے تو نہ دیکھیں، بلکہ آئندہ کے لیے آپ کو لیسن مل گیا کہ میری بات ماننے میں فائدہ ہوتا ہے۔ تمہاری ماں میں ہوں، تم میری ماں نہیں ہو جو میں تمہاری بات مانوں، اور یہ جھوٹ کی سوشی میں بول رہی ہو۔ نور دانت پیس کر بولی، جبکہ فضا اس کو نارملی بحث کرتا دیکھ کر مسکرا دی۔ دیکھو بھائی کیا زمانہ آ گیا ہے فضا آنٹی، ماما مجھے جھوٹا کہہ رہی ہیں، حالانکہ بچے تو من کے سچے ہوتے ہیں۔ وہ نادیدہ آنسو صاف کرتی اوور ایکٹنگ کی انتہا کو چھو رہی تھی۔ فضا اس سے زیادہ برداشت نہ کر پائی، اس لیے دل کھول کر ہنسی۔ نور محض اسے گھور گئی۔ او اب سمجھی یہ مجھے ایسے کیوں دیکھ رہی ہیں؟ وہ شرارتی انداز میں آنکھیں گھماتی بولی۔ کیا سمجھی ہیں انایا دی گریٹ؟ فضا آنٹی ماما چاہتی ہیں کہ میں ان سے ڈر جاؤں اور ان کو سوپ نہ پینا پڑے، ان کو پسند نہیں ہے نا، لیکن آپ ابھی میرے ٹیلنٹ کو جانتی نہیں ہیں۔ اس کی بات پر فضا کے ساتھ ساتھ نور بھی مسکرائی، مگر جلد ہی مسکراہٹ چھپا گئی۔ ماما اتنی کنجوسی، تھوڑا سا اسمائل تو دیں۔ فضا آنٹی کو دیکھیں اتنی زیادہ اسمائل دیتی ہیں۔ اس کا مسکراہٹ چھپانا دیکھ کر وہ شرارت سے بولی۔ اینا، وہ چیخی، سوری آئی ایم گوئنگ۔ اس کا بگڑتا موڈ دیکھ کر فرسٹ ایڈ باکس اٹھا کر بھاگی۔ نور مسکراتے ہوئے تکیے پر سر گرا گئی۔ اب آیا نا اونٹ پہاڑ کے نیچے؟ فضا کی آواز سے اس نے آنکھیں کھول کر اسے گھورا۔ میں تو بس ایسے ہی محاورہ بول رہی تھی، تمہیں تھوڑی کہا ہے کچھ۔ فضا سٹ پٹاتی بات بدل گئی۔ ڈاکٹر حیا، اپنے نام کی پکار پر اس کے دل کی دھڑکن تھمی۔ پچھلے 7 دنوں سے اسی آواز نے تو اس کے وجود کو کانٹوں پر گھسیٹ رکھا تھا۔ وہی مخصوص لب و لہجہ جو اسے ہر جگہ سنائی دیتا، چاہے دن ہو یا رات۔ وہی نظروں کا زاویہ جس کے حصار میں پچھلے 7 دنوں سے وہ خود کو قید محسوس کرتی تھی۔ وہی کلون کی خوشبو جو ان دنوں میں اس کے حواس سلب کیے ہوئے تھی۔ کچھ بھی تو نہیں بدلا تھا، اگر بدلے تھے تو شاید حیا کے خیالات اور جذبات ریان کے لیے۔ حتیٰ کہ جو باتیں وہ پہلے اس کے بارے میں ہادیہ سے کہہ چکی تھی، ان 7 دنوں میں خود سے بھی اور ہادیہ کے سامنے بھی کئی بار ان کی نفی کر چکی تھی۔ ہادیہ کا رویہ تھوڑا بدل چکا تھا، مگر شاید وہ اپنے حواسوں میں ہوتی تو کچھ سمجھنے کے قابل رہتی۔ اب بھی غائب دماغی سے کھڑی رہی، یہ بھی نہ پتہ چلا کہ کب وہ اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ آپ سے بات کرنی تھی، اگر آپ کے پاس ٹائم ہو۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی اس کے چہرے کو اپنی نظروں کے حصار میں رکھتا وہ اپنے بھاری لہجے میں بولا۔ جی کہیں۔ نہ جانے کیوں مگر دل میں انجانی سی خوشی ہوئی کہ پتہ نہیں وہ کیا کہے گا اس سے۔ ایکچولی اس دن بات نہیں ہو پائی تھی، تو وہ جان بوجھ کر جملہ ادھورا چھوڑ گیا، جبکہ اس کی متوقع بات کو سوچ کر پل بھر میں حیا کا رنگ گل ہوا۔ تو وہ آہستہ آواز میں بات دہرا گئی۔ تو یہ کہ میں نے سوچا آج اس پیشنٹ کی میڈیکل ہسٹری ڈسکس کر لیتے ہیں کہ اسے کڈنی ٹرانسپلانٹ کی طرف لے کر جائیں یا پھر ڈائلسس سے ہی وہ ریکور کر جائے گا۔ حیا کے تاثرات اس کی بات سن کر فوراً بدلے۔ چہرے پر اب جھجک اور فطری حیا کی جگہ غصے نے لے لی۔ اس کا پل پل میں بدلتا رویہ ریان نے مسکراتے ہوئے دیکھا۔ وہ کیس اب ڈاکٹر زین ہینڈل کر رہے ہیں، میں نہیں، برائے مہربانی ان سے ڈسکس کر لیں۔ دانت پیس کر دیا گیا جلا سا جواب ریان کو کہکا لگانے پر مجبور کر گیا۔ وہ پیر پٹکتی وہاں سے جانے لگی جب اپنی پشت پر اس کی آواز سے دوبارہ رک گئی۔ ہونٹوں پر بے ساختہ تبسم پھیلا، چہرہ کانوں تک سرخ ہوا۔ I don't know what but you are doing to me, but every time I look at you I can't stop smiling. The smile on your face is radiant. The glow on your cheek is beautiful. Every time you speak to me, you take my breath away. Every time you touch me, my body tingles. I want to get to know you and cherish the chemistry we have forever. So, will you marry me, Dr. Haya? اس کے الفاظ تھے یا کیا، لیکن اسے لگا وہ نہ تو اگلا سانس لے پائے گی اور نہ ہی اپنی ٹانگوں پر کھڑی رہ پائے گی۔ اپنی پشت پر اس کی نظریں اسے دیکھے بغیر بھی اپنے وجود کے آر پار محسوس ہو رہی تھیں۔ I have to go. اس سے پہلے وہ بھاگتی وہ اس کا راستہ روک گیا۔ You can't dare to go until you answer me. I don't know. وہ روحان سی ہوئی۔ ایک تو اتنی عجیب صورتحال جس کے لیے اس نے تو ابھی محض خواب دیکھنے شروع کیے تھے، ابھی تو اسے یہ بھی نہیں پتا تھا کہ دل میں امڑتے جذبات محبت ہیں یا کچھ اور اوپر سے مقابل کا رویہ۔ کیوں؟ میں نے کون سا اسائنمنٹ کی تھیوری پوچھی ہے؟ ایک سمپل سا سوال ہے کہ کیا آپ مجھ سے شادی کریں گی یا نہیں؟ اگر میں آپ کو اچھا لگتا ہوں تو سے یس، اگر نہیں تو پھر بھی یو ول ہیو ٹو سے یس۔ حیا آنکھیں پھاڑ کے اسے دیکھنے لگی۔
جو شاید پوچھ نہیں بتا رہا تھا کہ وہ اس سے شادی کرے گا۔ تو پھر پوچھ کیوں رہے ہیں؟ وہ منمنائی۔ فارمیلٹی پوری کر رہا تھا۔ میں نے سنا ہے لڑکیوں کو یوں پرپوز کرتے ہیں۔ میں نے بھی کر دیا، سمپل۔ وہ پینٹ میں ہاتھ ڈالے کندھے اچکا کر بولا، جیسے نہ جانے کتنا بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہو۔ ایسے تھوڑی کرتے ہیں، پھول بھی دیتے ہیں اور گھٹنوں کے بل۔ بے دہانی میں بولتی وہ آخر میں ہونٹ دانتوں تلے دبا گئی۔ ریحان کا کہکا گونجا، چلو یہ بھی خواہش پوری کر دیتے ہیں، بعد میں حسرت نہ رہ جائے۔ لیکن اس کے بعد انکار کی گنجائش نہیں رہے گی۔ لیکن میں ایسے کیسے؟ شش، آئی ڈونٹ لائک ٹو لسن نو۔ اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھتا وہ اس کے باقی الفاظ روک گیا۔ حیا اس شخص کو محض دیکھ کر رہ گئی جو اب پاس ہی کسی گملے سے پھول توڑ رہا تھا۔ گھٹنوں کے بل جھکتا وہ دوبارہ اپنے الفاظ دہرا گیا۔ وہ حیران پریشان سی کھڑی انگلیاں چٹکھانے میں مصروف تھی۔ آئی ایم ویٹنگ فار یور آنسر ڈاکٹر حیا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہاتھ آگے کر گئی، ورنہ اس سر پھرے شخص سے کچھ بعید نہ تھا کہ وہ زبردستی اس کا ہاتھ آگے کروا لیتا۔ کنگریچولیشنز مسز ریحان ٹو بی۔ اس کی بات پر اس کے ہونٹوں پر تبسم اور گالوں پر سرخی پھیلی۔ یو لک ڈیم بیوٹیفل وائل بلشنگ۔ وہ مبہوت سا اس کے چہرے پر آتے جاتے رنگوں کو دیکھتا بولا، جبکہ وہ فوراً ہاتھ چھڑوا کر بھاگی۔ مجھے جانا ہے پلیز۔ پیچھے ریان مسکراتا ہوا آنکھیں موند کر اس کے وجود کی خوشبو محسوس کرنے لگا۔ یہ تھی جستجوئے عشق کی 5th ایپیسوڈ پسند آنے پر اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ایپیسوڈ آپ کو ایزیلی ملتی رہے۔